جامعہ کے ساتھیوں الوداع الوداع جامعہ کے ساتھیوں الوداع الوداع اے میرے ہم سفر اے میرے ہم نشیب اے میرے ہم نوا الوداع الوداع پھر ملیں گے بھلا ہم کہاں مہربا ہو رہے ہیں جدا الوداع الوداع کیوں ہے محفل کے انداز بدلے ہوئے کیا ہماری یہاں آخری شام ہے مرشد با صفا ساقیے میں قدا حوصلہ دو ذرا الوداع